بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کے اندر ہم جانیں گے پنجابی زبان کے مایا ناز، محاورے، مقولے، کہاوتیں اور ضرب الامثال اردو ترجمہ کے ساتھ. سامعین و ناظرین، کسی بھی زبان کے جو محاورے ہوتے ہیں، مقولے، ضرب الامثال، کہاوتیں ہوتی ہیں، یہ اس قوم کی عقل کا نچوڑ ہوتی ہیں اور اس میں صدیوں کے راز اور حقیقتیں چھپی ہوتی ہیں. تو آج ہم پنجابی زبان کی کچھ کہاوتیں جو ہیں وہ سنیں گے. نالے چور نالے چتر، ایک تو چوری کرنا، اوپر سے چالاکی دکھانا اور مکر جانا. سادہ کوئی وسا نہیں، سانس یعنی زندگی کا کوئی اعتبار نہیں. سو کو دریا ستھن موڈیاں تے، دریا سو کوس دور ہونا اور شلوار پہلے ہی کندھوں پر اتار کر رکھ لینا، مطلب کسی بھی کام میں جلد بازی کرنا. تیاں سب دیاں سانجیاں، تیری بھی تی تے میری بھی تی. بیٹیاں تو سب کی سانجی ہوتی ہیں، بیٹی جس کی بھی ہو وہ سب کی بیٹی ہوتی ہے. ایو ڈوبدا جدا دو بیڑیاں چپیر، جس کے دو بیڑیوں میں پاؤں ہوں وہیں گرتا ہے، مطلب ایک رستے کا مسافر ہی کامیاب ہوتا ہے. بیک وقت کئی شعبوں میں کامیابی کی کوشش کرنے کا انجام صرف ناکامی ہے. بہتے کراندہ پرونا بکھا ہی رہندہ، ایک سے زیادہ گھروں کا مہمان بھوکا ہی رہتا ہے. ایک گھر سمجھتا ہے کہ اس نے دوسرے گھر سے کھانا کھا لیا ہوگا اور دوسرے گھر والا سمجھتا ہے کہ اس نے پہلے گھر سے کھانا کھا لیا ہوگا. جھوٹ دے پیر نہیں ہوندے، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، ایک نہ ایک دن جھوٹ پکڑا ہی جاتا ہے. ہاتھ نہ اپنے تھو کوڑی، جب کسی چیز تک ہاتھ نہ پہنچے تو اس کو کڑوی کہنا، مطلب جب کوئی چیز ملے نہ تو اس کو برا بھلا کہنا. جیسے اردو کی مثال ہے کہ انگور نہ ملے تو کھٹے. سرفہ کر کے ستی آٹا کھا گئی کتی، آٹا گوند کر بنا پکائے بھوکے ہی کنجوسی کرتے ہوئے سو جانا، اور سوتے ہوئے کے دوران کتے کا آٹے کو آگے کھا جانا، مطلب کنجوس کا مال اکثر ضائع ہی ہوتا ہے. آٹا گوندی ہلدی کیوں ہے، آٹا گونتے ہوئے ہلتی کیوں ہو، مطلب خامخواہ کسی پر اعتراض کرنا، کیونکہ بنا ہلے آٹا گوندا نہیں جا سکتا. نواں کٹا کھل گیا، کوئی نئی مصیبت آن پڑنا. جسے نہیں لڑ دے دل لڑ دینے، لڑائی جسم سے نہیں لڑی جاتی، لڑائی جگرے اور دل سے لڑی جاتی ہے، بہادری سے لڑی جاتی ہے. چور اچکے چودھری تے گونڈی رن پردان، جس قسم کے آج کل حالات ہیں چور حکمران بن جاتے ہیں اور گندی خواتین بھی چودراہٹ کرتی پھرتی ہیں. پیٹ نہ پیاں روٹیاں تے سب بے گلاں کھوٹیاں، جب انسان بھوکا ہو تو پھر اسے کچھ سجھائی نہیں دیتا. رب دتیاں گاجراں تے وچے رمبا رکھ، اگر اللہ نے آپ کو کوئی کام دیا ہے تو پھر اس کو محنت سے کرو. رب دتیاں نیندراں تے رکھ سرہانے باں، اگر اللہ نے کبھی فرصت کا وقت دیا ہو تو پھر آرام ہی کرنا چاہیے اور اس فرصت کے وقت سے فائدہ اٹھانا چاہیے.